بسم اللہ الرحمن الرحیم سہ روزہ مجالس فاطمی بتاریخ 5-6-7 جنوری 2022 بروز بدھ جمعرات جمعہ بمقام جامع ایمانیہ ناصریہ حمام دروازہ جونپور بسلسلے شہادت جگر گوشہ محمد مصطفیٰ ہمسر علی مرتضیٰ مادر سید شباب اہل جنہ حضرت فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا سہ روزہ مجالس عزا کا اہتمام کیا گیا ہے جس میں ملک کے مشہور و معروف علماء خطبہ و ذاکرین معصوم کونین کی حیات طیبہ پر بصیرت افروز تقاریر فرمائیں گے و شورائے کرام بارگاہ معصومہ میں منظوم نظران عقیدت پیش کریں گے۔ تمام محبان اہل بیت سے گزارش ہے کہ مجالس عزا میں شرکت فرما کر ان کے فرزند امام زمانہ اجر اللہ تعالی فرجہ کو پرسا دیں اور ثواب دارین حاصل کریں۔ یہ مجالس زیر نگرانی حجت الاسلام والمسلمین عالی جناب مولانا محفوظ الحسن خان صاحب قبلہ پرنسپل جامعہ ایمانیہ ناصریہ و امام جمعہ شہر جونپور منعقد ہوگی۔ پہلی مجلس 8 بجے صبح، دوسری مجلس 10:30 بجے صبح، تیسری مجلس بعد نماز مغربین۔ ذاکرین اعظام کے اسماء گرامی سماعت فرمائیں، سوس خانے کے فرائض کو انجام دیں گے جناب رضا عباس صاحب ہمنما جلال پور امبیڈکر نگر، نوحہ خان عالی جناب سید محمد رضا صاحب گوپال پوری دہلی۔ آپ تمامی حضرات سے گزارش ہے کہ مجالس میں شرکت فرمائیں۔ ہندوستان کے مشہور و معروف علماء کرام ذاکرین اعظام تشریف لا رہے ہیں جن کے اسماء گرامی سماعت فرمائیں۔ حجت الاسلام عالی جناب مولانا محفوظ الحسن خان صاحب قبلہ پرنسپل مدرسہ ایمانیہ ناصریہ و امام جمعہ شہر جونپور، حجت الاسلام عالی جناب مولانا سید محمد اصغر صاحب قبلہ پروفیسر شعبہ دینیات اے ایم یو، حجت الاسلام عالی جناب مولانا سید تحقیق حسین رضوی صاحب قبلہ امام جمعہ بھاؤ نگر گجرات، حجت الاسلام عالی جناب مولانا سید ظفر الحسینی صاحب قبلہ پرنسپل مدرسہ ایمانیہ و امام جمعہ بنارس، حجت الاسلام عالی جناب مولانا سید ظفر علی رضوی صاحب قبلہ امبیڈکر نگر، خطیب اہل بیت عالی جناب مولانا سید ندیم رضا زیدی صاحب قبلہ وسیقہ عربی کالج فیض آباد، حجت الاسلام عالی جناب مولانا سید محمد میاں عابدی صاحب قبلہ لکھنؤ، حجت الاسلام عالی جناب مولانا سید اظہار عباس صاحب قبلہ مقیم حال نجف اشرف عراق، حجت الاسلام عالی جناب مولانا وسیع حسن خان صاحب قبلہ وسیقہ عربی کالج فیض آباد، خطیب اہل بیت عالی جناب مولانا مہدی حسن صاحب قبلہ وائز جلال پور، حجت الاسلام عالی جناب مولانا سید قمر حسنین صاحب قبلہ دہلی، حجت الاسلام عالی جناب مولانا جنان اصغر مولائی صاحب قبلہ دہلی۔ مومنین کرام سے گزارش ہے کہ زیادہ سے زیادہ تعداد میں شریک ہو کر ثواب دارین سے مالا مال ہوں۔ یہ تمام پروگرام جونپور اعضا پر لائیو ٹیلی کاسٹ کیا جائے گا۔